मोहतरम नाजरीन, गुज़िश्ता किस्त में हमने ज़्यादातर अहाता हमने तूफ़ान नूह और कश्ती नूह से मुतल्लिक बयान पर किया था। इसमें कश्ती की जाए क़याम, जबल जूदी के महल वक़ू, कश्ती में इस्तेमाल होने वाले मटीरियल और इसकी गुंजाइश, इसमें इंसानों के अलावा जानवरों के जोड़े के समाने के बारे में बाज़ लोगों के शकूक व शुबहात पर मबनी एतराज़ात का जवाब कुरानी आयात से ही पेश किया था। इसमें ज़माना हाल के मुहक्किकीन और साइंसदानों की जदीद तहकीकात का जिक्र करके मुतल्लिका पहलुओं को मज़ीद वाज़े करना भी शामिल था। आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम बकिया हालात का जायज़ा लेंगे। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म के सिलसिला क़ससुल अंबिया की ये 20वीं किस्त। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। नाज़रीन गिरामी, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म पैगंबरों में से हैं। आप पहले पैगंबर हैं जिनकी नबूवत के ज़माने में सबसे पहला अज़ाब नाजिल हुआ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 950 साल अपनी कौम को यकता परस्ती की दावत दी, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की कौम ईमान नहीं लाई। इस बिना पर खुदा ने इन्हें तूफ़ान के ज़रिए अज़ाब में मुब्तला कर दिया। कुरान की मुख्तलिफ सूरतों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी दास्तान की तरफ इशारा हुआ है। इस्लामी रवायात के मुताबिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की 9वीं नस्ल में से हैं। आप लामेक बिन मतूशालेह बिन इदरीस बिन यर्द बिन मोहलाइल बिन कैनन बिन अनूश बिन शीश बिन आदम हैं। आपकी तारीख़ पैदाइश में इख्तलाफ पाया जाता है। बाइबल के बयानात को अगर सही मान लिया जाए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम की पैदाइश के दरमियान पाई जाने वाली मुद्दत बिल्कुल मुतय्यन होकर हमारे सामने आ जाती है, यानी 1056 साल। बाज़ रावियों के नज़दीक आप बैनुन नहरीन कूफा के रहने वाले थे। आपके असली नाम का पता नहीं और मुख्तलिफ हवालों में शाकिर, सकन या अब्दुल गफ्फार और दीगर नामों का जिक्र भी आया है। आप अलैहिस्सलाम नूह कहने की वजह और इल्लत के बारे में बताया जाता है कि आपने अपने लिए या अपनी कौम के लिए सदियों गिरिया जारी की। इसी वजह से आप अलैहिस्सलाम को नूह यानी ज्यादा गिरिया जारी करने वाले के नाम से याद किया जाने लगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 4 बेटे साम, हाम, याफिस और किनान के नाम से तो बाद रवायात में किनान को हाम का बेटा भी कहा गया है। इनमें से किनान के अलावा सब साहिब ईमान थे और अपने वालिद के साथ कश्ती में सवार थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तारीख़ वफ़ात के बारे कोई ख़त्मी सबूत नहीं है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के मदफन के बारे में कई हवाले दिए जाते हैं। मसलन कोहे जूदी के करीब करिए सुमनैन नामी मकाम पर, हिंदुस्तान में कोहे बूज के मकाम पर, सरजमीन अरब मक्कातुल मुकर्रमा में, शाम के शहर कूफा में, लेबनान के शहर बालबक में कर के मकाम पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके बेटे से मंसूब एक मकबरा है। आदम अलैहिस्सलाम, साम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम की कब्र के नज़दीक नजफ़ अशरफ में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की कब्र मुतहर के नज़दीक ईरान के शहर हमदान में नहावंद के मकाम पर एक तहकीक के मुताबिक, जिसका उन्वान नूह और नूहान है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कब्र और उनकी कश्ती ज़मीन पर ठहरने की जगह नहावंद है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, शीस अलैहिस्सलाम और इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद चौथा पैगंबर जाना जाता है। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 7 और सूरह शुरा की आयत नंबर 13 के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम पहले उलुल अज़्म पैगंबर हैं। बहुत सारे मुफस्सिरीन के नज़दीक इन 2 आयात में मज़कूरुल अंबिया अलैहिस्सलाम खास मकाम व मनसब पर फाइज हैं, क्योंकि ये साहिब शरीयत हस्तियाँ हैं जिन पर सहीफ़े नाजिल हुए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के मबूस बर रिसालत होने की तारीख़ के बारे में भी इख्तलाफात पाया जाता है। एक और तहकीक के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद आप पहले नबी थे कि जिनको रिसालत से नवाजा गया। नूह अलैहिस्सलाम ने 1000 साल की उम्र पाई, 40 साल की उम्र में नबूवत मिली, 950 साल पैगंबराना जद्दोजहद में मसरूफ़ रहे। तूफ़ान के बाद 60 साल जिंदा रहे। शरीयत इस्लामिया में नबी उस हस्ती को कहते हैं जिसे हक़ ताला ने अपने बंदों की हिदायत के लिए चुन लिया हो और वो बराह रास्त अल्लाह से हम कलाम होती हो, जबकि रसूल उस नबी को कहा जाता है जिसके पास अल्लाह ताला की जानिब से नई शरीयत और किताब भेजी गई हो। याद रहे कि हर रसूल का नबी होना ज़रूरी है, मगर हर नबी का रसूल होना ज़रूरी नहीं। नबी और रसूल की ये तकसीम हम इंसानों को समझाने के लिए है, वरना जो फरिश्ता अल्लाह ताला की तरफ से वही लेकर आता है
اس کو رسول کہہ دینا اس وضاحت کے منافی نہیں ہے۔ سورہ نوح کی آیت نمبر 23 کے مطابق قوم نوح بت پرست تھی اور ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر نامی مختلف بتوں کی پجاری تھی۔ اس کے برعکس ایک اور تحقیق کے مطابق یہ دراصل اس زمانے میں 5 بزرگ تھے جو اللہ کی توحید کے پرستار تھے۔ جب یہ فوت ہوئے تو لوگوں نے ان کی قبروں پر نشان کھڑے کر دیے، پھر آستانے بنا دیے۔ جب ان مشرکوں کی نسل بھی ختم ہو گئی تو نئے آنے والے لوگوں نے ان اہل قبور کو حاجت روا یقین کرتے ہوئے ان سے مرادیں مانگنا شروع کر دیں اور شرک کی دلدل میں دھنستے ہی چلے گئے۔ تو اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ان لوگوں کی اصلاح کے لیے مبعوث فرمایا۔ آپ علیہ السلام کمر کس کر میدان میں آئے اور مشرکوں کو سمجھانا شروع کیا۔ ابلیس اپنے لاؤ لشکر سمیت پہلے ہی موجود تھا۔ اس نے بھی آپ علیہ السلام کی تبلیغ سے ان لوگوں کو دور رکھنے اور برگشتہ کرنے میں توانائیاں صرف کر دیں۔ رب العالمین نے قوم نوح پر بارش روک لی، ان کی عورتوں کو بانجھ کر دیا، ان کے مویشی ہلاک ہو گئے۔ اب نوح علیہ السلام نے قوم کو استغفار کا حکم دیا تاکہ مشکلات ختم ہوں۔ سورۃ نوح کی آیت نمبر 10 اس پر شاہد ہے۔ سرکش قوم اپنے کفر و شرک پر اڑی رہی۔ نوح علیہ السلام نے انتہائی کوشش کی کہ بدبخت قوم سمجھ جائے اور رحمت الہی کی آغوش میں آ جائے، مگر قوم نے ایک نہ مانی اور بغض و عناد میں ڈوبی رہی۔ آپ کو ہر طرح سے ستایا گیا۔ قوم کے سرداروں نے عوام سے صاف صاف کہہ دیا کہ تم ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر جیسے بتوں کی پرستش سے پیچھے نہ ہٹنا۔ نوح علیہ السلام کی دعا اور اللہ کے فیصلے کے مطابق جب آپ علیہ السلام نے ایک کھلے میدان میں جا کر، جہاں پر دور دور تک کوئی سمندر یا دریا نہ تھا، کشتی تیار کرنی شروع کی تو کافر لوگ ادھر سے گزرتے ہوئے آپ علیہ السلام کا مذاق اڑاتے ہوئے دل آزار زبان استعمال کرتے اور کہتے، جب ہم غرق ہونے لگیں گے تب تو اور تیرے پیروکار اس کشتی میں محفوظ رکھیں گے، یہ تو کیسا احمقانہ خیال ہے۔ نوح علیہ السلام حقیقت حال کو تو جانتے تھے کیونکہ رب العزت کے اشارے پر سب کچھ ہو رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود آیت نمبر 37 میں فرمایا، اے نوح، تو ہماری حفاظت میں ہماری وحی کے مطابق کشتی تیار کرتا رہے، اس کے متعلق کچھ نہ کہنا، یہ بلا شبہ غرق ہونے والے ہیں۔ ناظرین، علامہ طباطبائی نے سورہ ہود کی آیت 19 سے 35 کی تفسیر کے دوران حضرت نوح علیہ السلام کے بعض واضح نصائح نیز ان کی دعوت کے رد میں مشرکین کی طرف سے پیش کیے جانے والے دلائل، جیسے کہ نوح کا ان کی طرح بشر ہونا اور جھوٹ کا الزام وغیرہ، اس طرح نوح علیہ السلام کی طرف سے ان کو دیے گئے جوابات کا ذکر کرتے ہوئے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کفار مکہ کی طرف سے لگائے گئے الزامات اور بہتانوں کو حضرت نوح علیہ السلام کی داستان میں ان پر لگائے گئے الزامات کے مشابہ قرار دیا ہے۔ اس مشابہت کے دوسرے مفسرین و محققین نے بھی تائید کی ہے۔ قرآن مجید کے 28 پاروں میں 43 مرتبہ آپ علیہ السلام کا نام ذکر ہوا ہے۔ اس بد تہذیب قوم کی طرف سے آپ کی تحقیر و تذلیل اور قسم قسم کی اذیتوں اور تکلیفوں کا یہ عالم تھا کہ کئی بار ان ظالموں نے آپ علیہ السلام کو اس قدر زد و کوب کیا کہ آپ علیہ السلام کو مردہ خیال کر کے کپڑوں میں لپیٹ کر مکان میں ڈال دیا، مگر آپ پھر مکان سے نکل کر دین کی تبلیغ فرمانے لگتے۔ اسی طرح بارہا آپ کا گلا گھونٹتے رہے، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام کا دم گھٹنے لگتا اور آپ بے ہوش ہو جاتے، مگر ان ایذاؤں اور مصیبتوں پر بھی آپ یہی دعا فرمایا کرتے تھے، اے میرے پروردگار، تو میری قوم کو بخش دے اور اسے ہدایت عطا فرما کیونکہ یہ مجھ کو نہیں جانتے۔ اس بدنصیب قوم کا یہ حال تھا کہ ہر بوڑھا باپ اپنے بچوں کو یہ وصیت کر کے مرتا تھا کہ نوح علیہ السلام نعوذ باللہ بہت پرانے پاگل ہیں، اس لیے کوئی ان کی باتوں کو نہ سنے اور ان کی باتوں پر دھیان نہ دے، یہاں تک کہ ایک دن یہ وحی نازل ہو گئی کہ اے نوح، اب تک جو لوگ مومن ہو چکے ہیں ان کے سوا دوسرے لوگ کبھی ہرگز ایمان نہیں لائیں گے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام اپنی قوم کے ایمان لانے سے نا امید ہو گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ قصص القرآن کی نہایت ایمان افروز واقعات میں سے ایک ہے، جس کی تفصیل سورہ نوح کے علاوہ سورہ اعراف آیت 64 تا 59، سورہ یونس آیت 71 تا 73، سورہ ہود آیت 25 تا 49، سورہ مومن آیت 23 تا 31، سورہ شعراء آیت 105 تا 122، سورہ عنکبوت آیت 14 تا 15، سورہ صفات آیت 75 تا 82 اور سورہ قمر میں بھی موجود ہے۔ نیز دیگر صورتوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر آیا ہے۔
سورہ نو 28 آیات پر مشتمل ہے۔ یہ اسلام کی ابتدائی دور میں نازل ہونے والی صورتوں میں سے شامل ہے۔ یہ اس دور میں نازل ہوئی کہ جب کفار مکہ کی مخالفت شدت اختیار کر چکی تھی، مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ کو نازل فرما کر ایک طرح سے کفار مکہ کو متنبع فرمایا کہ اگر وہ راہ راست پر نہ آئے تو ان کا انجام بھی وہی ہو سکتا ہے جو قوم نوح کا ہوا۔ قرآن کریم میں حضرت نوح علیہ السلام کی داستان کو مختصر طور پر بیان کیا ہے اور ان کی زندگی کے تمام واقعات کی طرف اشارہ نہیں کیا گیا ہے، جن کی تفصیل قصص الانبیاء اور دیگر تاریخی کتب میں درج ملتی ہے۔ عالمی سطح پر بے شمار ادبی اور ہنری فن پاروں میں داستان نوح علیہ السلام کی عکاسی کی گئی ہے۔ دنیا کے مختلف تہذیبیں اور ثقافتیں حضرت نوح علیہ السلام کی داستان سے براہ راست متاثر ہوتی رہی ہیں۔ مختلف عالمی زبانوں میں بہت سارے عرفاء اور شعراء نے اس داستان کی تشریحات کی ہیں۔ اسلامی فن مصوری میں بھی اس داستان پر متعدد فن پارے وجود میں آئے ہیں۔ اسی طرح اس داستان پر مختلف فلمیں بھی مختلف زبانوں میں سینما گھروں کی زینت بنتی رہی ہیں۔ ناظرین محترم، واقعہ نوح علیہ السلام کی آخری قسط آئندہ ویڈیو میں پیش کی جائے گی۔ اس دلچسپ سلسلے سے لمحہ بلمحہ آگاہ رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے تاکہ ہماری آنے والی دیگر ویڈیو بھی اسی تسلسل سے آپ تک پہنچتی رہیں۔